پانی اوپر آ گیا. السلام علیکم فرینڈس, آج میں آپ کو اردو میں پیاسا کوا کہانی رائٹ کرنا بتاؤں گا. پیاسا کوا. گڑے میں پانی تھوڑا کوے نے پانی میں کنکر پانی اوپر آ گیا. اور وہ اڑ گیا. فرینڈز, اب میں آپ کو پوری کہانی پڑھ کے بتاتا ہوں. پیاسا کوا. ایک کوا پیاسا تھا, گڑے میں پانی
پانی تھوڑا تھا، کوے نے پانی میں کنکر ڈالے، پانی اوپر آ گیا، کوے نے پانی پیا اور وہ اڑ گیا۔ فرینڈز، آپ بھی کہانی یاد کریں اور لکھنے کی پریکٹس کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے اچھی اچھی ویڈیوز بھی دیکھیں۔